बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 13 फरवरी बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे हेरोइन स्मगलिंग केस में बड़ी अहम समाअत हुई है। आज इंसदाद मंशियात अदालत में और साथ एक दरख्वास्त फ़ाइल की गई है राना सनाउल्लाह की तरफ से, और वो कहते हैं कि मैं कंगाल हो गया हूँ और मेरे अकाउंट्स बंद हैं, मेरी तनख्वाह बंद है, और उस दरख्वास्त के ऊपर भी आज अलग से समाअत हुई है। ये दोनों अहम डिटेल्स आपके साथ शेयर करूँगा। साथ हम बात करेंगे साफ़ पानी केस की समाअत हुई है जिसमें मुलज़िम है राबिया इमरान जो शहबाज शरीफ की बेटी है, और शहबाज शरीफ का दामाद इमरान अली इसमें मुलज़िम है। उस केस की अहम समाअत है, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और पहले मैं आपको बताता चलूं कि आज जो मामला है अहद चीमा का, जो कि साबिक डीजी हैं एलडीए के, उनकी दरख्वास्त और उनके ख़िलाफ़ जो रेफरेंस है उसके ऊपर आज समाअत हुई है। जज अमजद नज़ीर चौधरी साहब हैं, एहतसाब अदालत लाहौर के जज हैं, उनकी अदालत में इस केस की समाअत हुई है। और उसमें क्योंकि आज जो गवाहान थे वो पेश हुए और उनकी एविडेंस हुई, और अदालत में आहद चीमा भी मौजूद थे, बाकी जो मुलजमान हैं वो भी मौजूद थे। ये आमदन से ज़्यादा असासजात केस है आहद चीमा के ख़िलाफ़। आप जानते हैं आहद चीमा शहबाज शरीफ का राइट हैंड था और डीजी एलडीए था, और जितनी भी फ्रॉड किया गया प्लाटों में, ज़मीनों में, लाहौर के अंदर जो मुख्तलिफ जैसे इनकी प्रॉपर्टी थी जो रेविड रोड पर, उसको इन्होंने रेजिडेंशियल को कमर्शियल करवाया, एग्रीकल्चर को रेजिडेंशियल करवाया, सारा फ्रॉड इनके साथ मिलकर होता रहा। तो उनके ख़िलाफ़ केस की समाअत हुई और मज़ीद गवाहों को अदालत ने 17 फरवरी के लिए तलब किया है, और अब 17 फरवरी को आहद चीमा के ख़िलाफ़ इस केस में मज़ीद जो गवाह हैं वो पेश होंगे और अपनी जो एविडेंस है वो लेकर आएंगे। दूसरी तरफ हम देखते हैं साफ़ पानी जो केस है और साफ़ पानी स्कैंडल है, उसमें मुख्तलिफ मुलजमान थे, और उसमें जो मरियम शहबाज शरीफ का दामाद और शहबाज शरीफ की बेटी, ये दोनों भी इसमें मुलज़म थे। और लास्ट डेट ऑफ हियरिंग पर मैंने आपको बताया था कि इस केस के अंदर उनको इश्तिहारी डिक्लेयर किए जाने की कार्रवाई शुरू कर दी गई थी, और ना उनकी बेटी शहबाज शरीफ की बेटी पेश हो रही थी और ना दामाद पेश हो रहा था, इसलिए उनको इश्तिहारी डिक्लेयर किया गया था। आज पंजाब पुलिस के सब इंस्पेक्टर ने अदालत में रिपोर्ट सबमिट करवाई है कि जो इश्तिहारी डिक्लेयर करने की कार्रवाई थी वो मुकम्मल हो गई है। इश्तिहारात अवेज़ा कर दिए गए हैं। एच ब्लॉक मॉडल टाउन में इनकी रिहाइश गाह पर भी इश्तिहारात बड़े लगा दिए गए हैं। जाती उमरा इनकी जो महल्लात हैं वहाँ पर भी इश्तिहारात लगा गए हैं, और अदालत में भी हर तरफ जो अदालत की दीवारें हैं वहाँ पर चिस्पां कर दिए गए हैं, क्योंकि शहबाज शरीफ ने आना होता है तो वो देखेंगे, और हमजा शहबाज भी देखेंगे कि राबिया इमरान और अली इमरान भी अब इश्तिहारी हो गए हैं। अदालत में अब ये रिपोर्ट मुकम्मल हो गई है, और अब कार्रवाई शुरू होगी उनकी जो प्रॉपर्टी है उसको मुंजमद करने की। और जो अली इमरान है उनके ख़िलाफ़ पहले बैंकिंग कोर्ट में भी केसेस हैं, उसमें भी एक प्लाट डीएचए का नीलाम हो चुका है, और अब यहाँ पर जो प्रॉपर्टीज़ हैं मज़ीद राबिया इमरान के नाम पे और इमरान अली के नाम पे, और उनको फ्रीज़ किया जाएगा और उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई मज़ीद आगे बढ़ेगी। इस केस में जो फ्रीजिंग ऑफ प्रॉपर्टीज़ है, इसके लिए अदालत ने जो तफ्तीशी अफसर हैं उनसे इनकी जायदादों की रिपोर्ट तलब कर ली है, डिटेल्स और तफसीलात तलब कर ली हैं। अब 6 मार्च को दोबारा इस केस पर समाअत होगी एहतसाब अदालत लाहौर में, और जो रिपोर्ट आएगी जो नैब की तरफ से, डीजी नैब लाहौर की तरफ से, इनकी प्रॉपर्टीज़ और जायदाद के हवाले से जो तफसीलात होंगी, अदालत उसकी बुनियाद पर इनके ख़िलाफ़ अगली कार्रवाई शुरू करेगी, और वो कार्रवाई होगी इनके असासजात मुंजमद किए जाएंगे। तो 6 मार्च तक इस केस की समाअत, साफ़ पानी स्कैंडल जो रेफरेंस है इसकी समाअत अदालत ने मुलतवी कर दी। अब हम आ जाते हैं राना सनाउल्लाह की तरफ, जो हमारा असल आज का टॉपिक है। राना सनाउल्लाह आज अदालत में पेश हुए हैं और इनके ख़िलाफ़ 15 किलो हेरोइन स्मगलिंग केस है। और उस मेन केस की समाअत से पहले मैं आपको बताता चलूँ कि राना सनाउल्लाह की एक दरख्वास्त थी, और उस दरख्वास्त में जो राना सनाउल्लाह और उनके जो वकला हैं उन्होंने दरख्वास्त दी थी कि राना सनाउल्लाह का गुज़र बसर बड़ा मुश्किल से हो रहा है, और राना सनाउल्लाह के सारे अकाउंट्स मुंजमद कर दिए गए हैं, और उनकी फैमिली के अकाउंट्स भी मुंजमद हैं, और वो अकाउंट जिसमें कौमी असम्बली से इनको तनख्वाह आनी होती है वो भी बंद कर दिया गया है। तो अदालत से ये इस्तदा की थी कि कम अज़ कम वो अकाउंट खोल दिया जाए जिस अकाउंट में नेशनल असम्बली से तनख्वाह आती है, और वो इतना इनके लिए एक पैसा है, और ये उस पैसे को तो छोड़ना नहीं चाहते। फिर इनके टीए डीए और उस ज़िम्मन में इनको बहुत ज़्यादा वहाँ से मिलता है, तो इन्होंने दरख्वास्त दी थी कि वो अकाउंट खोल दिया जाए जिस अकाउंट में नेशनल असम्बली से तनख्वाह आती है मुलज़िम राना सनाउल्लाह की। उस पर ANF इनके साथ एक खेल खेल रहा है।
جیسے دوسرے کیس میں ہم دیکھتے ہیں پچھلے 2 سال سے کہ رانا ثناءاللہ کھیل کھیل رہے تھے، یہ درخواست بھی کافی تاریخیں گزر گئی ہیں، ابھی تک اے این ایف نے اس میں جواب جمع نہیں کروایا۔ اور آج جب اے این ایف کے وکلاء سے پوچھا گیا کہ آپ نے جواب کیوں نہیں جمع کروایا، تو انہوں نے کہا جناب انہوں نے ابھی تک ہمیں نوٹس ہی نہیں کروایا، پہلے یہ نوٹس تو کروائیں، جو عدالتی پروسیس ہے اس کو تو یہ پورا کریں، اس کے بعد ہم دیکھیں گے کہ ہم نے کیا جواب جمع کروانا ہے۔ تو عدالت نے ملزم سے کہا کہ آپ نے کیوں نہیں نوٹس جمع کروایا، تو رانا ثناءاللہ نے کہا جناب نوٹس وہاں کیے جاتے ہیں جب کسی دوسری پارٹی کے نالج میں نہ ہو، یہاں ان کے نالج میں ہے ہر چیز، اور پھر ہم کس چیز کا نوٹس کروائیں۔ تو عدالت نے کہا آپ نے کارروائی تو پوری کرنی ہے، آپ وہ نوٹس کروائیں اور اس کی رپورٹیں عدالت میں سبمٹ کروائیں، اور رپورٹیں سبمٹ کروانے کے بعد عدالت دیکھے گی کہ کیا آپ ان کے جواب کے بعد پھر عدالت آپ کی درخواست کو ڈیسائیڈ کرے گی۔ ساتھ جو مین کیس ہے اس میں رانا ثناءاللہ کے وکیل فرحاد شاہ صاحب عدالت میں پیش ہوئے ہیں، اور عدالت کی جو سماعت ہے، آپ کو یاد ہے کہ رانا ثناءاللہ کے خلاف جو کیس تھا اس میں رانا ثناءاللہ کے خلاف فرد جرم عائد نہیں ہوا تھا، اور رانا ثناءاللہ نے ایک درخواست دی ہوئی تھی کہ جو پروسیکیوشن کے گواہان ہیں ان سارے گواہوں کی کاپیاں دی جائیں رانا ثناءاللہ کو۔ آج پروسیکیوشن جو اے این ایف کی پروسیکیوشن ہے، انہوں نے جو رانا ثناءاللہ کے خلاف جو جن گواہوں نے بیانات قلم بند کروائے تھے وہ ساری کاپیز آج عدالت میں جمع کروا دیں، اور عدالت میں جب وہ کاپیز جمع کروائی گئیں تو عدالت میں جو کاپیز ہیں وہ ملزم کو دی گئیں، اور ملزم کو کہا گیا کہ یہ آپ کی کاپیز ہیں اور آپ ان کاپیز کو لے کے جائیں اور اب اگلی کارروائی شروع کرتے ہیں۔ تو جس پر جو فرحاد شاہ صاحب تھے جو وکیل ہیں رانا ثناءاللہ کے، انہوں نے عدالت کو بتایا کہ جناب اس میں تو تفتیشی افسر کا نام ہی نہیں ہے کہ یہ بیان کس تفتیشی افسر کو دیا گیا ہے، اور اگر اس تفتیشی افسر کا جو نام ہے وہ نہیں ہوگا تو ہم کیسے ہمیں یہ پتہ چلے گا کہ یہ بیان اسی تفتیشی افسر کو دیا گیا جو ہمارے تفتیش کے افسر تھے۔ تو جس پر جو پروسیکیوٹر تھے اے این ایف کے، انہوں نے بتایا کہ ڈپٹی ہمارے جو ڈائریکٹر ہیں انہوں نے یہ تفتیش کی تھی، اور انہوں نے اس تفتیش میں ان سارے گواہوں کے بیانات قلم بند کیے تھے۔ رانا ثناءاللہ چاہتے یہ تھے کہ ان کے خلاف جو جتنے بھی منشیات فروش ہیں لاہور کے اور فیصل آباد کے جو بڑے منشیات فروش تھے، کیونکہ رانا ثناءاللہ کا بڑے پیمانے پر یہ دھندا تھا، اور ان کے خلاف ایلیگیشن یہ ہے کہ یہ اسمگلنگ کرتے تھے ہیروئن کو مختلف ممالک میں، اور یہاں بھی فیصل آباد اور لاہور میں ان کا اچھا خاصا ایک نیٹ ورک تھا۔ تو ان سارے لوگوں کو نیب جو اے این ایف ہے انہوں نے طلب کیا ہوا تھا بطور گواہ، ان کے بیانات قلم بند کیے، اور 110 منشیات فروشوں کے بیانات قلم بند کیے گئے اس کیس میں رانا ثناءاللہ کے خلاف۔ اور رانا ثناءاللہ کو یہ تکلیف تھی کہ مجھے کاپیاں ملیں گی سب لوگوں کا، مجھے پتہ ہوگا کہ کس منشیات فروش نے میرے خلاف کیا بیان دیا ہے، اور پھر جس منشیات فروش نے میرے خلاف بیان دیا ہے یہ ان کو بعد میں مینیج کرنے کی کوشش کریں گے، ان کو یہ کہیں گے کہ ہمارا وقت بھی آ سکتا ہے، ہم بھی دوبارہ آ سکتے ہیں، ہم دوبارہ سارے معاملات کو ہینڈل کریں گے، تو پھر آپ کے لیے مسائل بڑھ جائیں گے۔ وہ ان کو تھریٹ کرنے کے لیے، دوسری طرف وہ فرد جرم کی کارروائی سے بچنا چاہتے تھے، اور فرد جرم کی کارروائی سے جو اپنی جان چھڑوانا چاہتے تھے، اور کیونکہ وہ جھوٹے ہیں اور جھوٹا شخص ہمیشہ ٹرائل سے بھاگتا ہے اور وہ نہیں چاہتا کہ ٹرائل وائنڈ اپ ہو یا وہ کسی فائنل سٹیج پر جائے، تو عدالت کو یہ بتایا گیا، جب پروسیکیوٹرز نے بتا دیا کہ فلاں تفتیشی افسر تھے، تو فرحاد شاہ صاحب نے کہا کہ اس میں جناب اس پروسیکیوٹر کا گواہوں کی لسٹ میں بطور تفتیشی نام نہیں ہے چلان کے اندر۔ تو عدالت نے کہا یہ بھی کوئی بات ہے کرنے والی، ان کی تفتیش ہے، انہوں نے جس کو چاہیں وہ گواہ رکھیں، جس کو چاہیں نہ گواہ رکھیں۔ ملزم بھی کیا یا ملزم کا وکیل یہ کہہ سکتا ہے کہ فلاں کو گواہ رکھا ہے فلاں کو نہیں رکھا؟ کیا یہ اعتراض بنتا ہے؟ خدا کا خوف کریں، آپ لوگوں نے تماشا بنایا ہوا ہے۔ جب یہ بات کی تو رانا ثناءاللہ بولے کہ جج صاحب میں یہ جو مجھے کاپیاں دی گئیں اس پر اعتراض جمع کروانا چاہوں گا۔ عدالت نے کہا آپ کچھ جمع کروائیں، ہمیں اس سے کنسرن نہیں ہے، لیکن اگلی تاریخ پر آپ کے خلاف فرد جرم عائد ہوگا، اور اگلی تاریخ پر فرد جرم عائد آپ نہ آئے تو آپ کی غیر موجودگی میں وارنٹ گرفتاری جاری کر دوں گا، اور کوئی بہانہ نہیں چلے گا، اور آپ نے ایک اعتراض نہیں 100 اعتراض جمع کروائیں، لیکن اب آپ کی کوئی بات میں تب سنوں گا جب فرد جرم کی کارروائی پہلے ہوگی، اس کے بعد ہی آپ کوئی درخواست دے سکیں گے، اس کے بعد ہی آپ کوئی اعتراض جمع کروا سکیں گے، اور مزید اس معاملے میں آپ کو ڈھیل نہیں ملے گی۔ 2 سال ہو گئے ہیں، اور جو جج صاحب ہیں انہوں نے کہا کہ ہمیں پتہ ہے
کہ اب یہاں تو کوئی اور بات کرتے ہیں، ابھی آپ باہر جا کے میڈیا کے سامنے کہیں گے کہ میں تو بے گناہ ہوں اور 2 سال ہو گئے میرے خلاف فرد جرم ہی نہیں عائد ہوئی، میرے خلاف ٹرائل شروع ہی نہیں ہوا، اور یہاں آ کے آپ کیا کرتے ہیں، آپ کا کنڈکٹ کیا ہے، آپ کی باڈی لینگویج کیا ہے، آپ کا ایٹیٹیوڈ کیا ہے، وہ ساری عدالت جانتی ہے۔ تو کیونکہ اب ہمیں بولنے کی اجازت نہیں ہے اور ہم سچ بتا نہیں سکتے، تو اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ باہر جا کے ہمیں ذلیل کریں اور ہمارے خلاف باتیں کریں۔ تو اب آپ کو مزید مہلت نہیں دی جائے گی اور آپ کے خلاف جو کارروائی ہے فرد جرم کی وہ ہوگی۔ آپ نے آبجیکشن جمع کروانے ہیں، نہیں کروانے، آپ نے جو بھی کرنا ہے، آپ کو اس سارے معاملے پر عدالت بعد میں سننے کی، پہلے فرد جرم کی کارروائی ہوگی۔ تو جو رانا ثناءاللہ کی درخواست تھی اپنے اکاؤنٹس کھلوانے کے لیے، اس کو عدالت نے 17 فروری کے لیے فکس کیا، اور دوسری طرف جو رانا ثناءاللہ کے خلاف کے مین کیس ہے اس کی سماعت 6 مارچ کے لیے ملتوی کی۔ 6 مارچ کو عدالت اس کیس کے اوپر دوبارہ سماعت کرے گی۔ عدالت نے آرڈر شیٹ میں یہ لکھوایا ہے کہ کاپیاں پروسیکیوٹرز نے دے دی ہیں، وہ کاپیاں ہم نے جمع ان کے ہینڈ اوور کر دی ملزم کے، اور ساتھ ان کے اعتراضات کو ہم رد کرتے ہیں، اور اگلی تاریخ پر فرد جرم کی کارروائی کی جائے گی، اور ملزم کو اس بات کا پابند کیا جاتا ہے کہ وہ اگلی تاریخ پر عدالت میں پیش ہوں اور فرد جرم کی کارروائی کا حصہ بنے، نہیں تو بڑی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ یہ آرڈر شیٹ میں لکھوایا گیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں ان سارے معاملات میں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔